बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, पाकिस्तान ने मुस्तकबिल की जंगों का नक्शा ही बदल दिया। पाक फ़िज़ाइया ने मौत का जाल कैसे बिछाया, जुर्रत, बहादुरी और अज़म की लाजवाल कहानी मेरी अपनी ज़ुबानी, क्योंकि मैंने वहाँ पे वो कुछ देखा है जिसका आप सोच नहीं सकते। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। इसको सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा और इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। पाकिस्तान की जुर्रत और बहादुरी के किस्से हमने सिर्फ किताबों में पढ़ रखे थे, लेकिन पिछले साल मई के महीने में इसकी एक हल्की सी झलक पूरी दुनिया ने अपनी आंखों से देखी है। 6 और 7 मई 2025 की रात एक फैसलाकुन रात थी। पाकिस्तान ने उस रात खुद से 5 गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त देकर न सिर्फ तारीख बदली बल्कि जंग का तरीक़ाकार भी बदल दिया। और ये अल्लाह ताला का एहसान है कि उस रोज़ पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों ने जुर्रत, बहादुरी और अज़्म की जो दास्तान रकम की, उसे आज दुनिया के बेहतरीन मिलिट्री एकेडमीज़ में बतौर केस स्टडीज़ अब पढ़ाया जा रहा है। दुनिया आज तक हैरान है कि पाकिस्तान ने खुद से 5 गुना बड़े दुश्मन का मुकाबला कैसे किया। जंगी माहिरीन तो आज भी इस सवाल का जवाब तलाश कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने रशियन और वेस्टर्न यानी यूरोपियन जंगी टेक्नोलॉजी को कैसे मात दे दी। राफेल्स हैं, मिग्स हैं, मिराज हैं, स्क्वीज तैयारे क्यों फेल हो गए। इंडिया को अपनी पूरी की पूरी एयरफोर्स को क्यों ग्राउंड करना पड़ा। आज मैं आपको इस सिस्टम की एक हल्की सी झलक दिखाऊंगा जिसे दुनिया की चौथी बड़ी मईशत को घुटनों पे लाके खड़ा कर दिया और इंडिया को सीज फायर की भीख मांगने पे मजबूर किया। तो अगर मैं सादा अल्फाज में बयान करूं तो ये मौत का एक जाल था जो पाक फ़िज़ाइया के शाहीनों ने फ़िज़ा में बिछा रखा था, लेकिन जंगी टेक्नोलॉजी के माहिरीन इसे किल चेन का नाम देते हैं। और इस रोज़ भारत के तकरीबन 72 लड़ाका तैयारे बैक वक्त फ़िज़ाओं में उड़ान भर रहे थे। उसे MiG-21, स्क्वी और स्क्वी MKI-30, मिराज 2000, MiG-29 और फ्रांस के जदीद तरीन राफेल तैयारे शामिल थे। और इनके मुकाबले में पाकिस्तान के महज 42 तैयारे उस वक्त फ़िज़ा में मौजूद थे और इंडियन एयरफोर्स के मुख्तलिफ फॉर्मेशंस ने जो ही घात लगाकर हमला किया तो ये पाकिस्तान की तैयार करदा मौलिक किल चेन के अंदर फंस गए। भारतीय पायलट्स को समझ ही नहीं आई कि वो कब लॉक हुए, कैसे और कहां से हिट हुए, किसने उनको मारा और कब वो जहन्नुम में ट्रांसफ़र हो गए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पाक फ़िज़ाइया का ये किल चेन है क्या। बुनियादी तौर पे ये 3 अनासर पे मुश्तमिल है, यानी डिटेक्ट, ट्रैक एंड एंगेज। सबसे पहले आप दुश्मन को शनाख्त करते हैं, फिर उसको ट्रैक किया जाता है और आखिरी मरहले में उसको एंगेज कर लेते हैं। इस किल चेन को कायम करने का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि यह फ़ैसला साजी के वक्त को कम करती है, यानी इससे पहले कि दुश्मन अलर्ट हो वो बेखबरी में ही मारा जाता है। तो पाक फ़िज़ाइया ने इस निज़ाम पर पिछले कई साल से काम शुरू कर रखा था। 2019 में भारतीय पायलट अभिनंदन का तैयारा भी उसी सिस्टम का शिकार बना था, लेकिन उस वक्त ये निज़ाम अपनी इब्तदाई स्टेज पे था। 2021 में एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की क़यादत में मल्टी डोमेन वॉरफेयर की तरफ वाज़ेह तब्दीली शुरू हुई। साइबर, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, खला यानी स्पेस, ज़मीनी फ़िज़ाई दफ़ा, ड्रोन्स और रवायती तैयारों के लिए अलहदा कमांड सेंटर्स कायम किए गए और फिर इन सब को एक मरबूत नेटवर्क में जोड़कर एक जदीद जंगी निज़ाम तश्कील दिया गया और उसको हम किल चेन का नाम देते हैं। इस वक्त पाक फ़ज़ाइया एक ऐसी कसीरुल जहती फोर्स बन चुकी है जो हर डोमेन में बड़े से बड़े दुश्मन का मुकाबला कर सकती है। अब मैं आता हूं असल सवाल की तरफ कि हमने इंडियन एयरफोर्स के तैयारे गिराए कैसे और भारतीय पायलट्स को अपनी किल चेन में हमने कैसे फंसाया। तो सबसे पहले हमने भारतीय सैटेलाइट्स पे कंट्रोल हासिल किया। उसका फ़ायदा यह हुआ कि भारतीय पायलट जो कुछ देख रहे थे या सुन रहे थे वो मालूमात हमारे पास भी आना शुरू हो गई। उस बाद हमने भारतीय पायलट्स की कम्युनिकेशन लिंक्स को मुनक़ता कर दिया और तीसरे मरहले में हमने इनकी GPS सिग्नल्स को मॉफ कर दिया, गैर मौसर बना दिया, उनको स्पूफ कर दिया। यानी चंद सेकंड में भारतीय तैयारे फ़िज़ा में अंधे, बहरे और गूंगे हो गए। ये ना तो आपस में राब्ता कर सके और ना ही ग्राउंड या फ़िज़ा से कोई हिदायत वसूल करने के काबिल रहे।
تیسرا یہ زوم میں مبتلا رہے کہ وہ پاکستانی میزائلز کی رینج سے باہر آ چکے ہیں، بیچارے لا علمی میں مارے گئے۔ پھر عام ہندوستانیوں نے اپنی آنکھوں سے اپنے جلتے ہوئے جہازوں کو گرتا دیکھا، اپنے موبائل فونز کے ذریعے ان گرتے طیاروں کی ویڈیوز بنائیں اور پوری دنیا کو دکھائیں، اور 7 مئی کا سورج طلوع ہونے تک انڈین ایئر فورس اس قدر حواس باختہ ہو چکی تھی کہ اس نے اپنے تمام کے تمام طیارے گراؤنڈ کر دیے۔ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ پاک فضائیہ ان کی نقل و حرکت کو کیسے اور کہاں سے ٹریس کر رہی ہے۔ جنگ بندی کے فوراً بعد انڈیا کے چیف آف ڈیفنس سٹاف جنرل انیل چوہان نے ایک عالمی کانفرنس میں سنگاپور گئے۔ وہاں ان سے پہلا سوال ہی یہ ہوا کہ پاکستان نے پہ کتنے طیارے گرائے۔ اس بیچارے کے پاس کوئی جواب ہی نہیں تھا، صرف اتنا کہا کہ یہ بات اہم نہیں کہ طیارے گرے، بلکہ یہ اہم ہے کہ کیوں گرے۔ آپ دنیا کی چوتھی بڑی معیشت کہلانے والے بھارت کے چیف آف ڈیفنس سٹاف کی لا علمی کا اندازہ کریں کہ جنگ کے ایک ہفتے بعد انہیں اس بات کا نہیں پتہ چل سکا کہ طیارے گرے کیوں۔ اور یہ صرف طیاروں کی بات نہیں، انڈیا کو یہ بھی نہیں پتا کہ پاکستان ان کی ایک ایک حرکت کیسے نوٹ کر رہا ہے۔ پاکستان تو یہ بھی جانتا تھا کہ انڈیا کا ایئر ڈیفنس سسٹم کہاں کہاں نصب ہے، میزائل سٹوریج کہاں ہے، کس ایئر بیس پہ کتنے اور کون سے لڑاکا طیارے ہیں، ڈرونز کہاں سے آ رہے ہیں اور کہاں معاونت پہنچا رہے ہیں۔ الحمدللہ ہم کو سب پتا تھا، ہم عین جنگ کے دوران ان کو دیکھ رہے تھے، اور دشمن اس حقیقت سے مکمل بے خبر تھا۔ دوران جنگ بھارت کے ہر ایئر بیس کی نگرانی کی جا رہی تھی، ہر طیارے کو اڑان کے لمحے سے ٹریک کیا جا رہا تھا، اور ہمارے سامنے بھارت کی کوئی بھی چیز خفیہ نہیں رہی تھی۔ بیاس کے قریب بھارت کے ایک میزائل فیسلٹی تھی، یہ جس عمارت میں قائم تھی اس کے باہر نیوکلیئر ریسرچ سینٹر کا بورڈ لگا ہوا تھا۔ اب عالمی معاہدے کے تحت ہم کسی ایٹامک سائٹ پہ تو حملہ نہیں کر سکتے تھے، لیکن جب پاکستان کے میزائل اس فیسلٹی پہ گرے تو انڈیا نے اس پہ کوئی احتجاج ہی نہیں کیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ ایسا پوری دنیا کے سامنے اس کے جھوٹ کا پول کھلے گا، اور اس نے ایک میزائل فیسلٹی کو ایٹامک ریسرچ سینٹر کے پردے میں چھپا رکھا تھا۔ تو ایٹمی مراکز کی فہرست تو ہمارے سال ایک دوسرے کو ایک ساتھ ایکسچینج کرتے ہی ہیں نا، تاکہ غلطی سے بھی ادھر ادھر کوئی حملہ نہ کر سکے۔ اسی طرح مقبوضہ کشمیر کے ضلع راجوری میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کی سرکاری رہائش گاہ پر انڈین آرمی نے اپنا خفیہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر قائم کر رکھا تھا، لیکن وہ بھی خفیہ نہ رہا، تباہ ہو گیا۔ تو اصل میں دور حاضر کی جدید جنگوں میں سائبر ٹیکنالوجی آپ کا پہلا ہتھیار بن چکا ہے، اور پاکستان کی کامیابی کا راز یہ بھی ہے کہ اس نے بروقت ایک جامع سائبر کمانڈ قائم کی، جس نے بھارتیوں کے جنگی نظاموں پہ حملے کیے، پائلٹس کو کنفیوز کیا، مرکزی کنٹرول روم میں فیصلہ سازی کے عمل میں خلل ڈالا، اور دنیا گواہ ہے کہ پاکستان کی سائبر فورس نے صرف جنگ کے میدان میں نہیں بلکہ بھارت کے پورے ڈیجیٹل سسٹم کو جیم کر کے رکھ دیا۔ بھارت کے ڈیمز، بجلی گھر، ریلوے کا نظام، بینکنگ سسٹم، کمیونیکیشن کے سارے نیٹ ورکس بیٹھ گئے، حتیٰ کہ دہلی کی فضاؤں میں اڑنے والے مسافر طیاروں کو بھی سگنل جیمنگ کا سامنا کرنا پڑا۔ جنگ کے اختتام پہ بھارت نے خود اعتراف کیا کہ اس کے 70% پاور گریڈز متاثر ہوئے، 96% سوشل نیٹ ورکس بند ہو گئے، اور کئی دن تک اے ٹی ایم سروس بحال نہیں کر سکا۔ تو آج کا جنگی اصول تو یہ ہے کہ اگر آپ دشمن کی فضائی حدود میں زندہ رہنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے الیکٹرانک وارفیئر ضروری ہے۔ عالمی دفاعی ماہرین یہ تسلیم کرتے ہیں کہ پاکستان نے الیکٹرانک وارفیئر کے میدان میں اپنا لوہا منوایا۔ آپریشن بنیاد المرصوص نے پاکستان کو ایک جدید اور ٹیکنالوجی میں مہارت رکھنے والی فوجی طاقت کے طور پہ پیش کیا، اور اس مارکے کے بعد پاکستان نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ اس دوران ہماری دفاعی شراکت داریاں مضبوط ہوئیں، ہمارے سفارتی اثر رسوخ میں اضافہ ہوا، اور الحمدللہ آج ہم امریکہ اور ایران کے درمیان ثالثی کروا رہے ہیں۔ عالمی سطح پہ پاکستان کا موقف سنا جانے لگا، اور سب سے بڑھ کے ہم نے بھارت کے بیانیے کو ہمیشہ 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 کے لیے دفن کر دیا۔ آج 1 سال کے بعد یہ واضح ہو چکا ہے کہ اس رات کی اہمیت صرف فتح تک محدود نہیں، بلکہ اس رات ہم نے مستقبل کی جنگوں کا ایک نیا خاکہ دنیا کے سامنے پیش کیا، جہاں طاقت کا دار و مدار صرف طیاروں کی تعداد پہ نہیں بلکہ مہارت، ڈیجیٹل برٹری، نیٹ ورکنگ اور بروقت فیصلہ سازی پر ہوگا۔ اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، کامنٹس میں مجھے اپنی رائے دیجیے گا۔ Until the next time، اللہ حافظ۔